वालेकुम अस्सलाम। हाउ मच? 100. Okay. كم رقم delivery code? डिलीवरी कोड सुनाश बाबा के पास है डिलीवरी कोड। कॉल माय हस्बैंड 055। अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है आप सबके? उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हमेशा हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुमा आमीन। ये जनाब खुशी खुशी जो मैं पार्सल लेके आ रही हूँ, ये मैंने मंगवाया था लाफ से। लाफ्स की प्रोडक्ट पहले मैंने मंगवाई थी, बड़ी अच्छी, उस वक्त इनकी सेल लगी हुई थी और जनाब मैंने बहुत फ़ायदा उठाया था। और इनकी हर चीज़ ही बहुत अच्छी है। जो चीज़ मुझे इनकी पसंद नहीं आई वो इनकी लिपस्टिक्स हैं, बहुत ज़्यादा लिक्विडी हैं और स्टे भी उनका ये कहते हैं 12 आवर्स है, लेकिन 12 आवर्स होता नहीं है। बेकार तरीन दुनिया की लिपस्टिक्स निकली हैं। लेकिन ये है कि वक्ती तौर पे जब तक आप कुछ खाते पीते नहीं हो, कुछ नहीं करते, तो आप बड़े फ़ख्र से बैठ सकते हो, मुस्कुरा सकते हो। लेकिन खाने पीने के बाद वो इस कदर फैलती भी हैं, साइडों पे भी निकल जाती है और सारा कुछ होता है। लिपस्टिक्स इनकी अच्छी नहीं थी। बाकी इनका अनियन सी और ऑयल जो था सर के लिए, और क्रीम थी मेरे पास डे एंड नाइट, और जनाब ये थे सीरम इनका था, वो बहुत ही अच्छा था। वो एक ही खैर पैकेज था जो मैंने ख़रीद लिया था और काफ़ी सस्ता पड़ा था। अब जनाब पाकिस्तान माशाल्लाह हम लोग जा रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी खुशी है हमें। और उसके लिए मैंने कुछ चीज़ें मंगवाई थी। ये फ़ेस वॉश भी इनका बहुत ही अच्छा है यार, ब्रश साथ लगा हुआ है। ब्रश से आप इसको रगड़ लेते हो, मतलब सॉफ्ट ब्रश है, ये नहीं कि रगड़ना है जैसे फ़र्श रगड़ते हैं। सॉफ्टली आप अपना फेस रगड़ लेते हो तो काफ़ी शाइन और अच्छा आ जाता है। आप अगर जो सऊदी अरब में रहते हो, मैं भी सऊदी अरब से बाहर भी हो, तो आप ये लाफ्स की प्रोडक्ट्स ज़रूर इस्तेमाल करें, लेकिन लिपस्टिक्स कभी ना मंगवाएं लिक्विड वाली जो हैं। ये मेरा मशवरा है। खैर जनाब सुबह हो गई है, वो तो कल शाम का क्लिप था। आई हूँ किचन में, कमरा वगैरह सेट करके आपको हल्की सी धूप भी दिखा दी है और किचन की हालत भी दिखा दी है। और जनाब अब नाश्ते की तैयारी हो रही है। ये जो नाश्ता है ये पहले कोई हल्का फुल्का मेरे हस्बैंड कर चुके हैं, ये जनाब दोबारा हो रहा है नाश्ता, तभी किचन की ये हालत हुई हुई है। वरना रात को तो मैं अच्छी तरह चमका के बर्तन वगैरह धो के चूल्हा साफ़ करके अच्छी तरह सोती हूँ। और हम में से अक्सर लोग जो हैं वो अक्सर ख़वातीन इसी तरह ही करते होंगे। लोग तो कहना बहुत गलत है, क्योंकि जो काम ख़वातीन का है, औरतों का है, वो औरतों ने ही करना होता है। अगर कोई करेगा तो आप पे बड़ा एहसान करेगा कि जी आज हमने ये कर दिया और वो कर दिया। और बच्चों का भी यही है कि करवा तो देते हैं, लेकिन जिस तरह करवाते हैं सबको पता ही है सब घरों में कैसे होता है। और जनाब ये जो फ्राइंग पैन मैंने लिया है तो बहुत अच्छा है, लेकिन पता नहीं क्या टिल्टेड सा है, कुछ इस साइड पे बह जाता है, कुछ इस साइड पे बह जाता है। गोल अंडा बनाना तो पता नहीं चूल्हों की ख़राबी है या पैन्स की ख़राबी है। गोल अंडा बनाना तो जनाब एक मसला ही बन गया। आप लोगों के अंडे कैसे बनते हैं? सेंटर में बनते हैं कि साइड्स पे बनते हैं? मैं सोच रही थी कि वो जो इनके सांचे से होते हैं जिसके अंदर एग डालो तो हार्ट शेप भी होता है, राउंड शेप भी होता है, वो ट्राई करके देखा जाए। उसमें तो खैर वो उसी के अंदर मतलब रहेंगे, बाहर नहीं निकलेंगे और उसी शेप में बन जाएंगे। खैर जनाब देखूंगी अगर कहीं नज़र आए, और सेल वगैरह में ही मैं तो अक्सर सामान ख़रीद लेती हूँ। तो इंशाल्लाह अगर कोई ऐसी सिचुएशन हुई तो ये चांद ख़रीद लूँगी। ये चांद शेप का जो एग बना है आपने देख लिया, ये मेरी बेटी का है। मैं अब नाश्ता ही बना रही हूँ। असल में वीकेंड पे ड्यूटी थी मेरे हस्बैंड की, तो हम लोग तो कहीं आ जा सके नहीं थे। और आज ये खुशी खुशी अंडे तकसीम हो रहे हैं सबके लिए कि आज जनाब उनको छुट्टी थी संडे और मंडे को। और हमारी काफ़ी शॉपिंग अभी रहती थी, क्योंकि इतनी जल्दी हमारा जाने का प्रोग्राम नहीं था। मेरी भतीजी की शादी थी, लेकिन बहरहाल किसी वजह से वो थोड़ी पोस्टपोन हो गई है। तो फिर हम लोग अपने वक्त पर ही जा रहे हैं, यानी साल में हम 2 दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह जाते हैं। 6 माह के बाद छुट्टी ड्यू होती है। तो बस इसलिए घर अपना है, ज़ाहिर है वहाँ हला मतलब सारा सामान पड़ा हुआ है, उसकी देखभाल के लिए भी जाना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसलिए हम लोगों ने फिर अचानक तैयारी शुरू हुई तो सामान काफ़ी सारा ख़रीदना था, उस चक्कर में आज निकलने का भी इरादा था। और ये जनाब मेरा नाश्ता है। एग तो एक रोज़ लेना चाहिए, हर लेडी को ही लेना चाहिए, बच्चे को बड़े को, प्रोटीन के लिए, और काफ़ी अच्छे न्यूट्रिएंट्स इसके अंदर होते हैं। और जनाब मैंने जो आलू की भाजी बनाई थी, सब्ज़ी बनाई थी पूरियों के साथ, वो बची हुई थी और वो मैंने ही ख़त्म करनी थी, तो स्लाइस के साथ मैं वो ले लूँगी और साथ चाय का कप।
اور چائے کا کپ بھی جناب میں نے چینج کیا، وہ اتنا پتہ نہیں اندر سے اتنا صحیح دھلا نہیں ہوا تھا، کس نے دھویا تھا، میں نے دھویا تھا یا میری بیٹی نے دھویا تھا، مانے گا تو آپ کو پتہ ہے اس موقع پر کوئی نہیں۔ خیر جناب، ناشتہ کر کے ظہر کی الحمدللہ نماز پڑھ کر ہم لوگ نکل گئے باہر، اور یہ آسمان دیکھ کر تو اتنی خوشی ہوتی ہے۔ سعودیہ میں گھر میں رہ کے بند فلیٹس میں اور سارا کچھ اللہ معاف کرے باہر نظر آنا تو آپ سمجھیں کہ جب مشکل ہو جاتا ہے۔ چھوٹی چھوٹی گیلریز تو میری بنی ہوئی ہیں لیکن وہ جایا ہی نہیں جاتا، کاموں میں ہی سارا ٹائم گزر جاتا ہے، ایک کام کے بعد دوسرا پلاننگ کی ہوتی ہے کہ یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، ایون کہ میں رات کو سوتے ہوئے پلاننگ کر لیتی ہوں ساری کہ صبح مجھے کس کس وقت کیا کیا کام کرنا ہے، پھر جا کے یہ سارا مینیج ہوتا ہے۔ اس کے بعد جناب ہم کہاں جائیں گے، جہاں وہ کہتے ہیں نا ملا کی دوڑ مسجد تک اور ہماری دوڑ ریاض گیلری تک۔ ریاض گیلری جانا جب شاپنگ خاص طور پہ کرنی ہو اس لیے پسند کرتے ہیں کہ تمام آؤٹ لیٹس وہاں موجود ہیں، لوکل بھی ہیں اور انٹرنیشنل بھی ہیں، اور اکثر سیل وغیرہ بھی لگی ہوئی ہوتی ہے۔ خیر سیل تو اب ختم ہو گئی تھی جب الحمدللہ ہم پہنچے ہیں، لیکن پھر بھی کافی ویرائٹی ہوتی ہے اور رینج بھی اپنے حساب سے بندہ ایڈجسٹ کر لیتا ہے اس نے کیا چیز خریدنی ہے۔ اور جناب آتے آتے ہمیں 2:30 بج گئے تھے، 2:45 بلکہ عصر کا وقت بھی ہو گیا تھا اور بھوک بھی لگ گئی تھی۔ ہلکا ناشتہ کیا تھا، سلائس وغیرہ، تو آپ کو پتہ ہے بھوک لگ ہی جاتی ہے۔ اور یہ منحوس ماری ایک نئی دکان کھلی تھی چائنیز، اللہ معاف کرے یار اتنا غصہ چڑھا ہے، میری بیٹی بیچاری نہیں بھی لے رہی تھی لیکن مجھے دیکھ کے اس نے بھی یہی کچھ لے لیا، اور آپ یقین کریں ایسا چائنیز کا نام بدنام کیا ہے اس شاپ نے کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ ہم نے اورنج چکن لیا تھا رائس کے اوپر، سویٹ اینڈ ساور، لیکن یہ سویٹ ہی سویٹ تھا، ساور کا تو نام نہیں تھا۔ اور یہ ڈمپلنگ یار میں نے لی چائنیز، اللہ معاف کرے، اف اللہ، کچا چکن مجھے لگ رہا تھا اندر ہے، اور ساری اسمیل، اس لیے آپ لوگوں کو کہہ رہی ہوں کہ آپ لوگ یہ بالکل بھی ٹرائی نہ کریں ریاض گیلری میں، ورنہ آپ بہت پچھتائیں گے ہماری طرح۔ اور جناب یہ جو شاپنگ ہوئی ہے یہ بھی تھوڑی سی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں۔ یہ جناب میری بیٹی نے لیے اپنی بہن کے لیے، ماشاءاللہ اس نے میکسی ٹائپ منگوایا تھا، ٹخنوں تک، مطلب ٹخنوں تک تو نہیں، پورا اس کے پاؤں ہی انشاءاللہ کور ہوں گے اور بازو بھی لمبے ہوں، اور اس کی فرمائش پر جیسے اس نے کہا تھا اس بیچاری نے دکھا کے کیمرے کے ذریعے اس سے اپروو کروایا، اور ماشاءاللہ یہ اپنی بہن کے لیے لے کے جا رہی ہے۔ اور زیادہ جو خریدنے تھے وہ میرے ہسبینڈ کے سویٹر تھے، سویٹر جو تھے سعودیہ میں تو یوز ہوتے نہیں، آپ یقین کریں اس دفعہ اتنی سردی آئی ہے کہ ہاف سویٹر صرف انہوں نے پہنا ہے 2-3 دفعہ، وہ بھی، اور اس کے بعد اب سردی کا نام و نشان نہیں ہے۔ 2 دن سے پنکھا بھی رات کو چل رہا ہے، اور وہ جو میں نے اتنے لڈو بنا کے رکھے ہوئے ہیں اب وہ پتہ نہیں لڈو کیسے ختم ہوں گے، ڈرائی فروٹ، اور ظاہر ہے وہ پنجیری ٹائپ ہے، گرم ہے کافی۔ خیر جناب سینٹر پوائنٹ سے ہم نے ان کو جناب سویٹر خریدے تھے، یہ سیل میں تھے، ویسے سیل اوورآل ختم ہو چکی تھی لیکن سردیوں کے کپڑوں پہ، سویٹر اور جیکٹس پہ ابھی کچھ دن کو کہہ رہے تھے سیل رہے گی جب تک ہمارا سٹاک ختم نہیں ہو جاتا۔ بس جناب یہ تھوڑا سا ہم نے شاپنگ کی تھی، 4 سویٹر ان کے خریدے تھے کیونکہ پاکستان میں تو فیبروری میں بھی اچھی خاصی جو ہے وہ ٹھنڈ ہوگی، ہمارا خیال ہے انشاءاللہ۔ اور جو باقی ریلیٹیوز وغیرہ کہہ رہے ہیں وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں گرم کپڑے ہی آپ لوگ لے کے آنا، گرم کپڑوں سے ہی مقصد ہے کہ گزارا ہوگا، لون وغیرہ یا ہلکے کپڑے نہیں چلیں گے۔ تو ہسبینڈ صاحب کے پاس سویٹر تو ماشاءاللہ تھے نہیں اور اس لیے خریدنے پڑے۔ یہ جناب میری ہمسائی ہیں، بہت اچھی میری فرینڈ ہے، ان کے بچے نے کوئی فرمائش کی تھی، فٹ بال کا بہت شوقین ہے کہ میرے لیے یہ ڈریس آنٹی آپ نے لے کر آنا ہے، اور آنٹی کو تو کوئی کہہ دے تو آنٹی تیار ہوتی ہیں۔ ویسے بھی یار ہمسایوں کا بہت حق ہے، اسلام میں بھی ہمسایوں کے بارے میں یہی کہا گیا ہے کہ اگر وراثت میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ وراثت میں بھی حصہ دینا ہوتا، تو مجھے ڈر تھا کہ کہیں اللہ تعالیٰ وراثت میں بھی ان کا حصہ مقرر نہ کر دیں، اتنا مطلب ہے کہ اس کا جو ہے ہمسایوں کا ہے حق۔ تو خیر بہرحال خرید لیا، اس بچے نے فرسٹ ٹائم مجھ سے کہا تھا، اور یہ کچھ چیزیں میری بیٹی نے خیر اپنی بھانجیوں کے لیے خریدی ہیں۔ اور بتائیں آپ کو یہ کیسے لگی ہے آپ کو شاپنگ ہماری، اور ولاگ کیسا لگا ہے؟ اگر اچھا لگا ہو تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں، اور پلیز اپنی فرینڈس میں اور اپنے گروپس میں بھی یہ اس کا لنک شیئر کر دیں، میں بھی کوئی لائک کر دے یا کوئی فالو کر لے یا کوئی سبسکرائب کر دے، کوئی پتہ ہوتا ہے کسی وقت کا، کسی کے دل میں بھی آ جائے کہ بیچاری محنت کر رہی ہے۔
تو ہم جو ہے اس کو سبسکرائب کر دیتے ہیں اور دیکھ بھی لیتے ہیں. بس جناب اب یہی ہے، اس کو لپیٹتے ہیں ساری چیزوں کو. اور ایک درد سری علیحدہ ہے کہ سامان لینا علیحدہ بات ہے، اس کو پاکستان لے کے جانا اور زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. ایک تو جناب آپ کو پتہ ہے کتنی سختی ہے، جتنا ویٹ الاؤ ہو اتنا ہی ہونا چاہیے، اور سردیوں کے کپڑوں کا ویٹ ویسے ہی زیادہ ہوتا ہے. اس دفعہ میں نے کوئی خاص شاپنگ وغیرہ تو کی نہیں، ایک تو ارادہ بھی نہیں تھا اتنی جلدی جانے کا. وہ تو اللہ رحم کرے، شادی جو ہے اس کا مطلب تھوڑی سی آگے ہو گئی، تو اس وجہ سے ہم جا رہے ہیں گھر کے لیے اور اپنی بچی سے ملنے کے لیے اور اپنی چھوٹی چھوٹی نواسیوں سے اور بہن بھائیوں سے اور ریلیٹیو سے ملنے کے لیے. اس کی بھی اپنی ایک یار ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے. اوکے جی، ضرور مجھے رائے دیں. اوکے، اللہ